बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम अपने तमाम देखने वाली प्यारी सी यूट्यूब फैमिली को, प्यारी सी टिकटॉक फैमिली को अपने व्लॉग में खुशामदीद कहते हैं। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। और यहाँ जी हमारा दिन का आगाज़ हो चुका था, बहुत ही प्यारा। और यहाँ ना जो मैंने आज दिन में मसरूफियत थी मेरी, या जो जो हमारे दिन के काम थे, वो आपके साथ बस मैं थोड़े से शेयर करती हूँ आज, क्योंकि परेशानी बहुत ज़्यादा हो गई थी। और परेशानी में ना कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि हम क्या करें। तो इसी दौरान मैंने नाश्ता भी बनाया। जिस तरह के वॉशिंग मशीन, जिस तरह बारिशों का मौसम है, रोज़ ही कपड़े हो जाते हैं दूसरे दिन तीसरे दिन। तो जब मैंने सुबह वॉशिंग मशीन चलाई तो उसने हमें ना अल्लाह हाफिज़ कह दिया। वो इस तरह के उसके शाख ख़राब हो गए। और मैं बड़ा परेशान हुई कि ये क्या हो गया। राह चलते ये भी एक नया खर्चा आ गया है और ये परेशानी भी अलग से आ गई है, क्योंकि ना जिस तरह बारिशें होती रही हैं उसमें ना वैसे ही ऑलरेडी लोगों के बहुत नुकसान हुए हैं। और यहाँ जी सबसे पहले मैं बना रही थी, मैंने कहा चले टेंशन तो साथ साथ होती रहेगी क्लियर, लेकिन यह कि पहले नाश्ता भी हेल्थी सा कर लें, ये ना हो कहीं इसी चक्कर में अपना भी बीपी लो हो जाए। तो यहाँ जी मज़ेदार सा नाश्ता मैंने बना लिया था। और ये है जी हमारी वॉशिंग मशीन। और ना ये चलते चलते बंद हो गई थी, एकदम से इसमें से आवाज़ें आना शुरू हो गई। तो मैंने ना हायर की कंपनी में ना इसकी कंप्लेन की कि आप जल्दी से ना कोई वर्कर भेजें और वो आके इसे फ़ौरन से जो ना देखें या ठीक करें। तो उन्होंने बोला कि इसके अगर आप नहीं ना कोई काम करवाएंगी वॉशिंग मशीन का, तो एक्स्ट्रा हम 1000 लेंगे आपसे चार्जेस आने के। और अगर ये काम आपने फ़ाइनल करवाना है तो फिर हम 7 चीज़ें लेके आएंगे कि जो इसका प्रॉब्लम है वो ना उन्होंने हमें फ़ोन पे ही बता दिया था कि इसका ये प्रॉब्लम आ रहा है, इसके शाख ख़राब हो गए हैं, तो आप यही चेंज करवाएंगे। तो मैंने कहा चलें ठीक है आप आ जाएं। लेकिन यकीन जाने आप, इनकी बहुत अच्छी सर्विस थी। इन्होंने जिस तरह बोला था ना कि 20 मिनट बाद हम आ जाएंगे, तो यकीन जाने ये पूरे 20 मिनट बाद हमारे पास थे। और इन्होंने आके सिर्फ 2 मिनट लगाए। 2 मिनट में इन्होंने ज़बरदस्त सी हमारी वॉशिंग मशीन इस तरह कर दी जिस तरह अभी हम मार्केट से लेके आए हैं। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी है कि ना इनमें कोई बेईमानी नहीं थी, कोई फ्रॉडबाजी नहीं थी। ना इन्होंने हमें कहीं घुमाया फिराया बातों में कि इसका ये प्रॉब्लम है। ये वाले शाख थे, उन्होंने हमें ये दिखाए हैं। ये इन्होंने हमें जो है ना ये पुराने वाले जो शाख थे वो हमें दे दिए और नए वाले इन्होंने हमारे सामने ना चेंज कर दिए। और बहुत ही मुझे अच्छा लगा कि हम दिन में यहाँ जिस तरह भी एक महीने में कोई भी घर के काम निकलते हैं, तो यकीन जाने ईमानदारी इतनी नहीं रह गई है, बेईमानियाँ ज़्यादा हैं। और ये मैं हायर पे इस तरह खुश हुई ना कि हायर वालों ने ये सहूलतें अच्छी रखी हुई हैं। वो कहते हैं कि अगर आपका ये वॉशिंग मशीन का बड़े से बड़ा काम भी हो ना, तो हम कभी भी चीज़ उठा के नहीं लेके जाते हैं, हम वो हिस्सा निकाल के ले जाते हैं, उससे रिपेयर करते हैं जो ख़राब हो और दोबारा वहीं ला के आपके घर में सेट कर देते हैं। तो ये देखें जी, फिर बाद में मैंने जल्दी जल्दी से कपड़े धोए। ठीक है, एक पैसों का तो हो जाता है जो नुकसान है और चलती चीज़ हो भी जाती है ख़राब, लेकिन यह कि खुशी मुझे इस चीज़ की हुई है कि 20 मिनट में उन्होंने मेरे मसले का हल निकाला और ना घर गंद होने से ना बच गया। और जल्दी से ना हम लोगों ने कपड़े धोए, कपड़े धो के साथ ही जो है स्पिनर कर दिए और इन्हें हम लोगों ने फैला दी, क्योंकि ना बारिशों का सीज़न है और बारिशें जो है ना वो डेली हो रही हैं आजकल। और कपड़े जो है ना मैंने फ़ौरन से इन्हें कमरों में डाल के तो खुश करने के लिए रख दिया कि जल्दी से ये ना ड्राई हो जाए और इन्हें संभाल लें। कपड़े बिखरे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो ये वाले थे जी शाख जो इन्होंने हमें दिए हैं, जो ख़राब शाख थे। तो ये तो हमारे अब किसी काम के नहीं थे, बस जो पैसे हमने भरने थे वो हमने भर दिए हैं। और यहाँ ना मौसम था बड़ा खूबसूरत, तो मैंने कहा क्यों ना आज फ़िश के पकोड़े बनाए जाए। तो मैंने ना बच्चे से बोला, बेटे से, कि चलो आओ चलते हैं फ़िश लेके आते हैं और आके ना उसके पकोड़े बनाएंगे जल्दी से। तो वो कह रहा था पहले मुझे रास्ते में कि मामा जी वहाँ नहीं मिलेगी फ़िश हमें, क्योंकि सर्दियों में तो आम रूटीन में आपको रोज़ जो है ना वहाँ से फ़िश आप जब मर्ज़ी जाएं, रात को दिन को मिलती 24 घंटे। लेकिन आज मैंने कहा चलो ट्राई करने में क्या हर्ज है, तो चलते हैं। जिस तरह कि आज बुध का दिन था और सारी मार्केट वैसे भी बंद थी, मटन बीफ हर चीज़ बंद थी। तो मैंने कहा चलें फिर भी कुछ मसला नहीं है, जाके देख तो आए ना एक दफ़ा, आप काम से ना जान छुड़वाया करो। तो चले चलते हैं। बच्चे जो है ना ये बहुत ही लेज़ी हैं, इन्हें 100 दफ़ा एक काम कहे ना तो ये एक दफ़ा ही मानते हैं। तो यहाँ जी हम दोनों निकल पड़े थे और जब हम वहाँ गए तो वही हुआ।
انہوں نے کہا جی اگلے مہینے سے ہم مچھلی لگانا شروع کریں گے، تو میں نے کہا چلیں جی خوش رہیں آپ بھی اور ہم بھی خوش خوش ہیپی ہیپی چلتے ہیں واپس۔ اور جب لیکن واپس آئی نا تو یہاں نا مجھے فروٹ لگا ہوا بہت ہی اچھا لگا، ایسے تھا جیسے نا یہ ہم نے آرٹیفیشل چیزیں رکھی ہوئی ہیں، بہت زبردست فروٹ تھا۔ اور وہ بھائی نا ریزنیبل پرائز میں بھی چیزیں دے رہے، پہلے تو خیر انہوں نے مجھے مہنگی بتائیں، جب انہوں نے دیکھا کہ نہیں یہ نا ویڈیو بنا رہے ہیں تو انہوں نے کہا نہیں تھوڑی کنسیشن بھی کریں گے آپ کے ساتھ اور رعایت کر کے آپ کو فروٹ دیں گے، لیکن فروٹ بہت ہی اچھا تھا۔ تو جو مجھے فروٹ اچھے لگے وہ میں نے وہاں سے خرید لیے اور ہم نا گھر آ گئے۔ لیکن میں آپ کو یہی ایڈوائز دوں گی کہ اگر آپ کے گھر میں بھی ایسی آٹومیٹک مشینیں لگی ہوئی ہیں تو آپ کبھی بھی کسی اناڑی کے ہاتھ میں یہ مشینیں مت دیں، ڈائریکٹ آپ کمپنی کو فون کریں اور وہیں سے آپ بندہ کوئی بلائیں اور اسی سے ہی اپنی مشین جو ہے نا وہ ریپیئر کروائیں۔ اور لاسٹ میں نا ہماری ہیلپر نے بولا تھا کہ گھر کی تپڑیاں جو ہے نا باجی سے چینج کر دیں، تب مجھے نا یہ بڑی اچھی سی ایک دکان نظر آئی تو میں نے کہا کہ یہاں پہ بھی روکو یہ بھی لے جائیں، اس کا بھی گلا دور کریں، کیونکہ اگر تپڑیاں اچھی نہ ہو تو گھر کی صفائیاں بالکل بھی اچھی نہیں ہوتی ہیں، اور اگر صفائیاں اچھی نہ ہو تو پھر ظاہری بات ہے کہ غصہ آتا ہے اور اگلے بندے پہ غصہ اتر جاتا ہے اس چیز کا، تو اس چیز کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ اگلے بندے کی کیا ریکوائرمنٹ ہے اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ تو یہاں جی ہم آ گئے تھے گھر واپس، نہ ہمیں مٹن ملا نہ بیف ملا آج کیونکہ چھٹی تھی، اور نہ ہمیں فش ملی، اور جو فروٹ ہمیں ملے وہ ہم لوگوں نے وہاں سے سارے لے لیے، گھر آ کے میں نے اچھے طریقے سے انہیں واش کر کے رکھا، کیونکہ نا گھر کی مصروفیت کی وجہ سے کھانا لیٹ ہو گیا تھا، تو میں نے کہا بچوں نے بالکل بھی صبر نہیں کرنا ہے، بھوک تو ظاہری بات ہے لگ ہی جاتی ہے جب آپ ناشتہ کر لیں تو آلریڈی آپ کو ناشتے کے بعد 4 سے 5 گھنٹے بعد بھوک لگ جاتی ہے۔ تو یہاں سارا فروٹ دھو کے میں فریج میں رکھ دوں گی تاکہ اچھا سا ٹھنڈا ہو جائے، جس کو بھوک لگے میں اسے کہوں گی یہی اٹھاؤ اور یہی کھا لو آپ ایک دفعہ، تو پھر کھانا دیکھتے ہیں کہ کیا بنائیں گے۔ تو کھانا بھی میں سوچ رہی تھی کہ کیا بنائیں، پھر میں نے کہا کہ جو چیزیں گھر میں موجود ہیں بس وہی بنا لو، لیکن اس سے پہلے نا کچھ میں بھی ہلکا پھلکا سا کھا لوں، کیونکہ صبح کے کام کر کر کے حشر ہو رہا تھا اور اب بھوک بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ گھر میں جو اب ایک اگر چیز بھی خراب ہو جائے نا تو ٹینشن جو ہے نا وہ ہو جاتی ہے، بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جینٹس تو اتنی ٹینشن نہیں لیتے کیونکہ یہ ان کے کاموں میں شامل نہیں ہوتا ہے، یہ لیڈیز کے لیے ٹینشن ہوتی ہے کیونکہ یہ ہماری پریشانی ہے کہ ہم نے کیا کیا کچھ کرنا ہے۔ تو یہاں جی میرے پاس تھے گھر میں پڑے ہوئے مسر اور چاول، یہ تو آلریڈی ہر گھر میں ہی موجود ہوتے ہیں، تو میں نے کہا چلے آج یہی بنا لیتے ہیں۔ تو میں نے نا فوراً کچن میں گئی ہوں، کچن میں جا کے تو میں نے بنانے شروع کر دیے تھے مسر، اور ساتھ میں اس میں مسالے وغیرہ ایڈ کر دوں گی، اور مسر نا جلدی سے پک جاتے ہیں اور یہ جلدی سے جھٹ پٹ بننے والی چیز تھی، تو اسی لیے میں نے کہا جتنی آج تھکاوٹ ہوئی ہے یہی بنا لیتے ہیں اور بس یہی رات کو ہم کھانا کھائیں گے۔ سارا دن یہی مصروفیت ہوتی ہے اور رات کو پھر جب کھانے کی باری آتی ہے تو یہی سوچا جاتا ہے کہ اب کیا پکائیں کیا پکائیں، تو بس پھر اسی طرح وقت کتنا گزر جاتا ہے، ایک دوسرے سے مشورہ لے کے ایک دوسرے سے پوچھو، تو میں نے کہا آج کسی سے کچھ نہیں پوچھنا، جب فش لینے گئی ہوں وہ وہاں مجھے نہیں ملی ہے تو میرا نا ایک دل بھی خراب ہوا ہے، کیونکہ جب آپ کا دل چاہ رہا ہو نا کچھ کھانا اچھا کھانے کا تو وہ آپ کو نہ ملے تو غصہ کتنا آتا ہے مجھے تو بہت غصہ آتا ہے، اگر میرے من پسند کھانے نہ بنے ہو یا میں نہ بنا سکوں تو مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ لیکن مسر چاول بھی مجھے بہت پسند ہے، یہ اچار کے ساتھ پیاز کی سلاد کے ساتھ بہت ہی مزیدار لگتا ہے۔ تو یہاں جی میں نے لگایا تھا اسے 20 سے 25 منٹ کا پریشر اچھا سا، اور ساتھ ہی میں نے رکھ دیا تھا اس کو کہ اب تڑکا لگا لیں گے اس کو، لیکن میں سمپل تڑکا ہی لگاؤں گی، صرف پیاز کا تڑکا لگاؤں گی، اگر آپ اس میں زیرہ ایڈ کرنا ہے یا سرخ مرچ ایڈ کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں اپنے فلیور کے حساب سے، کہ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے زیرہ اس میں یا مرچیں اچھی لگتی ہیں کڑی پتہ اچھا لگتا ہے تو آپ ڈال سکتے ہیں اس میں۔ تو تھوڑا سا میں اس میں ایڈ کروں گی پسا ہوا گرم مسالہ، اور اچھا سا لگائیں گے ہم اس کو تڑکا، اور ہمارے یہاں جی مسر ہو جائیں گے تیار۔ بارشوں کا موسم ہے تو سبزیاں جو ہے نا مارکیٹ سے بالکل بھی نہیں آ رہی ہیں، اور اگر مل بھی رہی ہیں نا تو بہت مہنگی مل رہی ہیں، اور ہر دکاندار بہت ہی کم کم سبزیاں آج کل لا رہے ہیں کہ ایک تو خراب ہو جاتی ہیں، برسات میں نا زیادہ دیر سبزیاں ٹکتی نہیں، اگر آپ لا کے فریج میں بھی رکھ دیں تو وہ اس طرح کا اس کا ذائقہ نہیں رہ جاتا ہے، سبزیاں بہت جلدی خراب ہو جاتی ہیں۔ اور ساتھ ہی میں نے رکھ دیے تھے چاول، اور چاولوں کو اب لگائیں گے ہم دم، اور جب پک جائے گا تو ہمارا ڈنر جو ہے وہ بالکل تیار ہے۔
جی تو یہ تھی آج سارا دن کی ہماری روٹین کہ آج سارا دن ہم کتنا پریشان بھی رہے اور پریشانی کی حالت میں اپنے گھر کو بھی مینیج کیا ہے اور تمام کام کو بھی ہم نے جو ہے وہ مینیج کیا ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے دیکھنے والوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ یونیک کریں، اچھا کریں اور کوئی میسج اچھا ہی آپ تک بھی پہنچائیں جو آپ کے کام آ سکے۔ اور ہمیں نا یوٹیوب سے جس طرح آپ ڈیلی ولاگنگ پہ پیار دکھا رہے ہیں، آپ اسی طرح ہمارے ساتھ تعاون کرتے رہیں اور ہمارے مزید جتنے بھی ہم ولاگ بناتے ہیں ہمارے ساتھ اسی طرح پیار محبت ہمیں دکھائیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ تو اسی اچھی امید کے ساتھ کہ آپ اپنی فیملی کا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں ایسے ہی برکت بنائے رکھیں۔ تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ڈے کے ساتھ انشاءاللہ، تب تک اپنی فیملی کا، اپنے بزرگوں کا خاص خیال رکھیں اور ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔